ہم اپنے آپ کو ایسا بنائے ہمیں وہ 300 میں پائے جھکائے سر کھڑے ہو سب غضب سے وہ دل بھی دور دنیا کی طلب سے نظر آئے الگ ہم لوگ سب سے وہ جب بھی پردے غیب ہاتھ اٹھائے وہ دل میں یاد عباس دلاور نگاہوں میں وہ ہم شکل پیمبر سبھی ہم پیرو مختار بن کر یزیدی فکر کے شعلے بجھائیں کہے قرآن کا ہر ایک پارا مجھے ایسے پڑھا جیسے کہ حق تھا دعائیں دے ہمیں نہجل بلاغا کچھ ایسے علم کی شمعیں جلائے سبھی باتیں ہماری پر اثر ہو بلا کی دھوپ میں مثل شجر ہو زمانے میں ہم ایسے معتبر ہو ہمیں وہ فخر سے اپنا بتائے گلستان امامت کی کلی کو سخی ابن سخی کو پکارے سب حسین ابن علی کو ضمیر آدمیت یوں جگائے ماتم پکارے قاسم و مزدر کو پہم رہے پیاسوں کی خاطر آنکھ پرنم غم سبط نبی ایسے منائے جس کا نوجوان زہوں کی زد پر تڑپتی بہن کرتی تھی وہ مادر وہ گھر سے رخصت اکبر کا منظر کرے ہم یاد اور آنسو بہائے لکھے کرتاس پر اظہار نوحہ پڑھے جا
जब शादमा पर पांव गिरिया, यही तो फर्ज है अहले वफा का। अलम अब्बास गाजी